أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك الذي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إلى آخر الآية. سورة زمر کی آیت نمبر 42 ہے، بہت اہم ترین آیات میں سے ایک آیت مبارکہ ہے. اللہ رب العزت نے پہلے یہ اوپر بتایا کہ اللہ کی طرف سے ہدایت آتی ہے، کچھ لوگ اس کو قبول کرتے ہیں، کچھ لوگ اس کو رد کرتے ہیں. یہاں اللہ نے اپنی طاقت بتائی کہ اور بہت سی طاقتیں ہیں، لیکن انسان کی جان کے اوپر، نفس کے اوپر کیا طاقت ہے. اللہ یتوفى الانفس حین موتها، اللہ تعالی نفسوں کو کھینچتے ہیں، لے لیتے ہیں، یعنی وفات دیتے ہیں. حین موتها، ان کی موت کے وقت. اور والتی لم تمت فی منامها، لیکن جب سوتے ہیں اس وقت موت نہیں دیتے. یعنی روح دونوں مرتبے نکالتے ہیں، لیکن سوتے میں موت نہیں دیتے، جاگتے اور انتقال کے وقت موت دیتے ہیں. بہت ساری روایات یہاں پر منقول ہیں، خاص طور پر سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہاں پر کئی روایات منقول ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات فرمائی تھی. حضرت عمر نے ایک بار کہا کہ عجیب بات ہے، ہم کبھی خواب دیکھتے ہیں، اس میں کیا حالات ہوتے ہیں، کبھی کون سی باتیں آتی ہیں، کبھی کون سی باتیں آتی ہیں. تو حضرت علی نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ جب ہم سوتے ہیں تو ہماری روح ہمارے جسم سے نکل جاتی ہے، اور جب جسم سے نکل جاتی ہے تو یہ بہت سی مناظر دیکھتی ہے اور بہت سے حالات دیکھتی ہے. بعض روایت جو کہ حضرت علی سے کی ہیں کہ جب وہ جاتے وقت جو مناظر دیکھتی ہے وہ جھوٹے خواب ہوتے ہیں، جس جگہ پر وہ پہنچ جاتی ہے وہاں کے جو مناظر دیکھتی ہے وہ سچے خواب ہیں. بعض روایت میں ہے کہ وہ سیدھی جاتی ہے ملائے اعلیٰ تک، اور وہاں جو مناظر دیکھتی ہے وہ سچے خواب ہوتے ہیں، پھر واپس آتی ہے جس وقت، اس وقت جو خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو مناظر دیکھتی ہے، تو وہ خواب جھوٹے خواب ہوتے ہیں. تو برحال یہ، تو اس کا معنی یہ ہے، یعنی یہ تو ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے عرض کی، اور اس سے ملتی جلتی کئی ساری روایات ہیں جو کہ خاص طور پہ حضرت علی سے منقول ہے اور اس طریقے سے دوسرے. اللہ یتوفى الانفس حین موتها، اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے، اچھا جیسے کہ زجاج اور سدی وغیرہ نے لکھا ہے کہ انسان کے اندر دو نفس ہوتے ہیں، ایک وہ نفس ہے جو کہ مستقلاً قائم ہوتا ہے، اور ایک وہ نفس ہے جو کہ جب انسان سوتا ہے اس وقت نکل جاتا ہے. لیکن یہ بات قرطبی نے اور دیگر حضرات نے قبول نہیں کی، سب نے اسی بات پہ فوکس کیا ہے کہ ایک نفس ہوتا ہے، جس کا رجحان اور خلاصہ بہت سی تفاصیل دیکھنے کے بعد جو سمجھ میں آیا، میں نے پہلے بھی کئی بار عرض کیا، اور آج چونکہ یہ موضوع ہے اس لیے یہاں بھی عرض کرتا ہوں کہ جب انسان سوتا ہے تو انسان کی روح اس کے جسم سے نکل جاتی ہے، اور وہ نکلتی نہیں، اللہ اس کو نکالتے ہیں کہ انکم تموتون کما تنامون، تم ایسے ہی مرو گے جیسا کہ تم سوتے ہو. یعنی جب انسان سوتا ہے تو اس کی روح نکلتی ہے، ایسے ہی جب انسان مرتا ہے تو بھی اس کی روح نکلتی ہے. تو مرنے اور موت میں کوئی فرق نہیں. چنانچہ حضرت عمر سے منقول ہے، حضرت عمر فرماتے ہیں، قرطبی نے حضرت عمر کا یہ قول لکھا ہے، بعض حضرات نے اس کو مرفوع حدیث بھی ذکر کیا یا موقوف حدیث بھی ذکر کیا، النوم اقل موت،
النوم اخو الموت، نیند موت کا بھائی ہے. چنانچہ ایک اور روایت میں انکم تموتون کما تنامون وتنامون کما تحیون، کہ تم جب مرتے ہو تو اس طرح مرتے ہو جیسا کہ تم سوتے ہو، اور جو تم سوتے ہو تو اس طرح سوتے ہو، اس حال میں سوتے ہو جس حال میں تم جیتے ہو. یعنی اگر اچھے حال میں سوئے ہیں تو نیند بھی اچھی آئے گی، برے حال میں سوئے ہیں تو نیند بھی بری آئے گی. تو یہ مطلب، ایسے ہی اچھے حال میں مریں گے تو آخرت کی زندگی بھی اچھی ہوگی، برے حال میں مریں گے تو آخرت کی زندگی بھی بری ہوگی. اچھے حال کا مطلب ہے ایمان اور برے حال کا مطلب ہے کفر. تو یہ ہے، چنانچہ ان ساری باتوں کا جو خلاصہ ہے وہی کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کا اس جسم سے کانٹیکٹ ختم ہو جاتا ہے، حسی رابطہ ختم ہو جاتا ہے، اس جسم سے معنوی رابطہ ہو جاتا ہے. معنوی رابطہ جیسے کہ میگنیٹ کو لوہے کے ساتھ ہوتا ہے، وہ حسی رابطہ نہیں ہوتا بلکہ وہ معنوی رابطہ ہوتا ہے. وہ میگنیٹ میں اور لوہے میں کچھ ایسے مولیکولز ہیں جو ایک دوسرے کے قریب آتی ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتے. وہ مولیکولز ہمیں، وائٹمز جو اس کے اندر ہوتے ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتے. تو میگنیٹ اور لوہے کے اندر ایک معنوی رابطہ ہوتا ہے، حسی رابطہ نہیں ہوتا. چنانچہ معنوی رابطہ، حسی رابطہ ہم کو دکھاتا ہے، لیکن اصل میں وہ معنوی رابطہ کیا ہے وہ ہم نہیں جانتے. ہم اس کو کہتے ہیں جی کشش ہے اس کے اندر بس. تو اب کشش تو صرف چمٹنا نہیں ہوتا، چمٹا تو یہ اس دیوار کے اندر بلاک اور سیمنٹ بھی چمٹا ہوا، تو کیا اس میں میگنیٹ ہے؟ نہیں، میگنیٹ نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم بھی زمین کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں، لیکن ہم آسانی سے حرکت بھی کر لیتے ہیں، گاڑی بھی چلا لیتے ہیں، اور سب کچھ کر لیتے ہیں، زمین سے اوپر کافی وقت تک رہتے ہیں، جہاز کے ذریعے سے جاتے ہیں. لیکن وہ زمین کی جو کشش ہے وہ اور طرح کی، میگنیٹ کی کشش وہ اور طرح کی ہے. تو ایسے ہی روح اور جسم میں جو آپس میں کنیکشن ہے وہ کسی اور طرح کا، لیکن وہ کنیکشن معنوی ہے. اس وقت وہ کنیکشن حسی بھی ہے، یعنی ہمیں حسی طور پر نظر آ رہا ہے لیکن معنوی طور پر ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتا. یا سرونا کان روح، آپ سے پوچھتے ہیں روح کے بارے میں، بولے روح من امر ربی، بولو کہ روح جو ہے وہ اللہ کے حکم سے چلتی ہے، یعنی وہ ایک معنوی رابطہ ہے. اب بہت سے لوگ اس بات پہ اشکال میں آتے ہیں، جناب ان کو تو جلا کے ختم کر دیا، ہندو اپنے مردوں کو جلا کے ختم کر دیتے ہیں، آپ لوگ دفنا دیتے، دفنا کے کچھ عرصے بعد ہڈیاں خال ختم ہو چکی ہوتی ہے، کچھ ایسے کہ جل کے راکھ ہو جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں وہ پانی میں بہ کے ختم ہو جاتے ہیں، کچھ ایسے جن کو جانوروں نے کھا لیا، چھوٹی چھوٹی مچھلیوں نے کھا لیا، کچھ ایسے جتنی دنیا میں چیزیں ہیں اتنی دنیا میں امکانات ہیں. تو اب وہ کیسے ہیں؟ دیکھیں جی، اب وہ جیسے بھی ہو، ہم مٹی کے اندر میگنیٹ کو ڈالتے ہیں، مٹی کے اندر میگنیٹ اپنی مرضی کے جو اجزاء نکال لیتے ہیں. وہ کون سا اجزاء؟ پتھر نکالتا ہے؟ نہیں، پتھر نہیں نکالتا، بلکہ وہ میگنیٹک پاور سے جس جس میں لوہا ہوتا ہے سب نکال لیتا ہے. لہذا اب اس کو سمجھانے کی ضرورت نہیں میں کیسے نکالتا ہوں، بس اس کا ایک معنوی تعلق ہے. چنانچہ مرنے کے بعد یہ معنوی تعلق ہو جاتا ہے، ظاہری تعلق ختم ہو جاتا ہے. لیکن جب انسان سوتا ہے تو اس کا ظاہری تعلق کمزور ہو جاتا ہے، ختم نہیں ہوتا، اور اس کا تعلق جسم کے ساتھ ہوتا ہے. چنانچہ جو خواب آتے ہیں اس کی فلسفی کہیں بھی سمجھ میں نہیں آتی. وہ خواب آتا ہے جو ہمیں یاد ہے، پورے دن میں ہمارے ساتھ ہوا، رات میں وہ خواب آ رہا ہے، کچھ دنوں کے بعد آ رہا ہے، وہ خواب تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ انسان کے لاشعور میں چلا گیا ہے، سب کانشیس میں چلا گیا، لاشعور میں چلا گیا، اب اس کی وجہ سے آیا. لیکن بہت سے ایسے خواب ہیں جو لاشعور کی باتوں کے نہیں ہوتے، یہ ساری دنیا جانتی ہے. تو وہ ظاہری بات ہے وہ وہاں سے ایکسیسیبلٹی ہوتی ہے جو انسان کے تصور سے باہر ہے. تو اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، موت کے وقت وہ موت دیتا ہے لیکن نیند کے وقت وہ موت نہیں دیتا، حالانکہ دونوں کی حیثیت ایک ہوتی ہے. پھر کیا ہے؟ فیمسک الذی قضی علیہ الموت، اور جس پہ موت ہوتی ہے اس کی روح کو وہیں روک لیتا ہے، وہیں پر روک لیتا ہے. ویرسل الاخرى، اور دوسری کو بھیج دیتا ہے، الی اجل مسمی،
ایک وقت مقررہ تک، یعنی ہم سو کے اٹھتے ہیں تو اللہ کے نبی نے سکھایا الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، یعنی کتنی خوبصورت بات ہے، تمام تعریفیں اس ذات کے لیے، احیانا جس نے ہم کو دوبارہ زندہ کیا، زندہ کیا بعدما اماتنا ہمارے مرنے کے بعد، والیہ النشور لیکن آخر کر جانا اسی کے پاس ہے. یعنی اتنی زبردست دعا بتائی کہ جو نیند کے وقت ہمارا پروسیجر ہے وہ سارا کا سارا ہو جائے. چنانچہ بعض روایت میں آتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح سو کے اٹھتے تھے تو کہتے السلام علیکم، سلام کرتے تھے. تو یہ کائے کا سلام، اس لیے کہ ہم جو اصل ہیں وہ تو یہاں تھے نہیں، بلکہ ہماری روح تو گئی ہوئی تھی، یعنی ہم تو اصل میں کہیں اور، ملے اعلیٰ پہ تھے، یہ تو جسم آرام کر رہا تھا زمین کے اوپر اور بستر کے اوپر، یہ ہمارا جسم آرام کر رہا تھا، ہم تو تھکاوٹ سے پاک ہیں، ہمارے اندر کی ذات تھکاوٹ سے پاک ہے، ہماری اندر کی ذات ان سب مادی اسباب سے پاک ہے. یہ تو جسم کی ضروریات ہے سانس لینا، یہ جسم کی ضروریات ہے دل کا دھڑکنا، یہ جسم کی ضروریات ہے بھوک لگنا پیاس لگنا، یہ جسم کی ضرورت ہے. چنانچہ ہمارے پاس یہ جسم امانت ہے، اسی لیے فقہا نے لکھا ہے کہ امت مسلمہ میں یہ الاؤڈ نہیں ہے کہ ہم اپنے آرگنز جو ہے ڈونیٹ کریں. ہمارے آرگنز ڈونیٹ کرنا جائز نہیں، کہ یہ جسم ہمارا ہے نہیں، اللہ کی امانت ہے. اور جناب میں آپ کو پیسے دوں امانت کے طور پہ، آپ کے میں تو اس کو انویسٹ کر دیتا ہوں، پیسے تو میرے پاس ہیں انویسٹ کر دیتا ہوں، نہیں یہ جائز نہیں ہے. تفکرون جو فکر کرتے ہیں، تفکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں، اس میں بہت نشانی ہے، اس میں اتنی بڑی بڑی نشانی ہے. دنیا نے اس موضوع پر کتابیں لکھی ہیں، دنیا نے اس موضوع پر اتنا کام کیا، اتنی محنتیں کی، باقاعدہ تھیسز لکھے گئے اور روح کے موضوع کے اوپر، اور ابھی تک کوئی ایسی چیز نہیں جو انسان کو فائنلائز ہو، بلکہ بہت سی چیزیں ہیں دنیا اس کے اوپر کام کر رہی ہے اور کرتی چلی جا رہی ہے. باقاعدہ اس روح کی پکچر لینے کے لیے کئی بڑے بڑے کیمرے لگائے گئے، کوئی سینسیٹیو قسم کے مائکس لگائے گئے تاکہ پتہ چلے، اور بہت سی چیزیں سامنے بھی آئی ہیں. باقاعدہ اس موضوع پر تقریباً 80s کے اندر، 1980 کی دہائی میں، اس کے اوپر تین ایسی کتابیں لکھی گئی ہیں جنہوں نے ریکارڈ بنائے، لائف آفٹر لائف، لائف آفٹر ڈیتھ، اور اس میں تقریباً 1000 لوگوں کے انٹرویوز ہیں، کہ ان کتابوں نے وہ ریکارڈ بنائے جو آج تک ٹوٹ نہیں سکے. یعنی ایک ہفتے میں اس کے اتنے ہزاروں ایڈیشن نکلے کہ اتنے ایڈیشن دوبارہ نکل نہ سکے. یعنی ایسی ایسی کتابیں اس موضوع پہ لکھی گئی. اور بھی اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ کتاب ابھی پرنٹ فارم میں نہیں ملتی، البتہ انٹرنیٹ کے اوپر پی ڈی ایف کی فارم مل جاتی، میرے پاس بھی ہے، جو چاہتا ہے میں دیتا بھی ہوں. کہ دنیا کے اس پار، حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمان صاحب کے ایک چھوٹا سا کتاب جو ہے، پاکستان کے ایک بڑے بڑے ڈاکٹر، ڈاکٹر عبدالقادر ڈبل نمونیا میں ان کی ڈیتھ ہوگی، ڈیتھ ہونے کے بعد دوبارہ وہ موومنٹ ان کی شروع ہوئی، اور پھر انہوں نے جو انٹرویو دیا تو ایک سلسلہ چلا، پاکستان میں ہلچل مچی 1981 کے اندر، تو فتوا دارالعلوم کراچی گیا، تو وہاں سے جو فتوا شائع ہوا اس میں کتابی شکل میں شائع کر دیا دنیا کے اس پار، تو اس میں اس نوعیت کی چیزوں کا بہت تفصیل سے ذکر ہے. تو یہ چیزیں ہیں، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، جو فکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، غور کرتے ہیں، اس میں بہت ساری اس میں نشانیاں ہیں. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو بڑا طویل ہے. خیر، موضوع کے متعلق یہاں تک بات، آگے اندر ذکر کروں گا، اللہ سمجھنے کی